السلام علیکم ویورز، اس ویڈیو میں ہم آپ کو ترکی کے ایک تاریخی مسجد کے بارے میں بتائیں گے جسے روبوٹس کے ذریعے منتقل کر دیا گیا۔ ترکی میں زیر آب آنے کے خدشے کے پیش نظر قدیم مسجد کو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ 4,600 ٹن وزنی تاریخی مسجد ترکی کے جس علاقے میں واقع تھی وہاں ڈیم تعمیر کیا جا رہا تھا۔ حسن کیفا میں دریائے دجلہ کے قریب واقع 610 سال قدیم ایک تاریخی مسجد جامع ایوبی ڈیم بھرنے کے بعد زیر آب آ جاتی تھی۔ اس تاریخی ورثے کو بچانے کے لیے بہت غور کے بعد سلطان محمد فاتح کے جانشین اس نتیجے پر پہنچے کہ مسجد کی پوری عمارت کو پلروں سمیت محفوظ طریقے سے دوسری جگہ منتقل کر دیا جائے۔ چنانچہ اس منصوبے پر عمل درآمد کیا گیا، جامع ایوبی کو دیوہیکل کنٹینروں پر لایا گیا۔ یہ سارا کام روبوٹس نے سر انجام دیا۔ بعد ازاں اس مسجد کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے 2017 میں تعمیر ہونے والے پارک حسن کیفا نیو کلچر پارک فیلڈ منتقل کر دیا گیا۔ خانہ خدا سے محبت کرنے والے ترکوں نے یہ انوکھا کارنامہ سر انجام دے کر اپنی سنہری تاریخ کو زندہ کر دیا۔ جامع مسجد ایوبی کے منتقلی کا کام مکمل کر دیا گیا۔ مسجد کی عمارت کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ مرکزی ہال جس کا وزن 2,500 ٹن تھا، اسے ایک ساتھ بنیادوں سمیت اٹھا کر دیوہیکل کنٹینروں پر لایا گیا، جبکہ مینار اور بیرونی احاطے کو 2 الگ الگ کنٹینروں پر رکھا گیا۔ ان حصوں کا مجموعی وزن 2,300 ٹن تھا۔ اس مقصد کے لیے 352 پہیوں والے دیوہیکل کنٹینر لائے گئے تھے۔ پہلے عمارت کی چاروں جانب گہری کھدائی کر کے اسے جڑوں تک خالی کر دیا گیا۔ پھر 610 برس قدیم اس عمارت کو ٹوٹ پوٹ سے بچانے کے لیے چھت اور دیواروں کو اندر اور باہر سے بنایا گیا۔ پھر ہیوی مشینری کے ذریعے اسے بنیادوں سمیت اور لوگڈ سہارا دے کر محفوظ کنٹینروں پر رکھا گیا۔ یہ کام چونکہ انتہائی پاورفل روبوٹس نے سر انجام دیا، اس لیے مسجد کی قدیم عمارت مکمل طور پر محفوظ رہی۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد اسے مذکورہ پارک پہنچایا گیا۔ یہ پارک مسجد کی پرانی جگہ سے 1 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ مطلوبہ مقام پر پہنچانے کے بعد روبوٹس نے 90 تلے انداز میں مسجد کی عمارت کو کنٹینروں سے اٹھا کر نیچے رکھ کر 3 حصوں کو سیٹ کر دیا۔ اس عجیب و غریب منظر کو دیکھنے کے لیے صحافیوں سمیت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے، جبکہ ڈرون کے ذریعے اس کی عکس بندی بھی کی جا رہی تھی۔ اس سے قبل حسن کیفا کی کئی تاریخی اشیاء کو اس کلچرل پارک میں منتقل کیا جا چکا ہے۔ تاہم عالمی میڈیا نے تاریخی مسجد کی دیوہیکل عمارت کی منتقلی کو انوکھا اقدام قرار دے کر اس کی بھرپور تشہیر کی ہے۔